अपने शौक में कहती थी अपने शौक में कशा पर तुझा भी जमानी ही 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 उसको यूं कहे लाजिम है उसको यूं कहे सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि सल्लो अलैहि व आलिहि जहां बनाया है रब का प्यारा आया है रब का प्यारा आया है रब का प्यारा आया है सरकार की अमर आखिर तक आवाज आए फिर मजा आएगा सरकार की दिलदार की अमर हुजूर की अमर दिलदार की अमर जरा जोर से बोलो रब का प्यारा सदका खाया है जिनसे खैर लेते हैं जिनका सदका खाया है रब का प्यारा
مزاج میرا تو یہ نہیں ہے، لیکن اگر کہوں کہ اپنی چادروں سے ہاتھ باہر نکالیں اور ہاتھوں کو جھنڈے بہن بنا لیں اور حضور کی آمد کی خوشی میں پڑھیں، کیا رب کا پیارا پڑھیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حدیث پاک مجھے یہاں پہ ایک یاد آ گئی ہے، اس کا مفہوم ہے کہ سب سے بخیل شخص وہ ہے جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ مجھ پہ درود نہ پڑے۔ اپنی عادت بنائیں، حضور کا نام آتے ہی حضور پہ درود بھیجنا سٹارٹ کر دیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آمد جب ہوئی تو ہر طرف نور ہی نور تھا، مکہ مدینہ ہر طرف۔ شاعر کیا کہتا ہے؟ نور نور مکہ ہے، نور نور طیبہ ہے، نور نور مکہ ہے، نور نور چھولی میں چاند مسکرایا ہے، آمینہ کی چھولی میں چاند مسکرایا ہے، رب کا پیارا آیا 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 ہے، فیصل آباد کی قوال تھے نصرت فتح علی خان صاحب، اللہ پاک بخشش فرمائے، انہوں نے کمپوز کیا تھا اور پڑھا تھا، تو اس کے بھی ایک دو اشعار میں آپ کو سناتا ہوں۔ کلام مظفر وارسی صاحب کا ہے، بڑا خوبصورت کلام۔ تو کجا من کجا، بلکہ اس طرح کہہ لو کہ کتھے مہر علی کتھے تیری سنا۔ سبحان اللہ، الہام جاما ہے تیرا، الہام جاما ہے تیرا، قرآن امام ہے تیرا، قرآن امام ہے تیرا، منبر تیرا عرش بری، منبر تیرا عرش بری، تو کجا میں کجا، تو کجا میں کجا، تو کجا میں کجا، نعرہ رسالت، تو کجا میں کجا، تو کجا میں
تو امیر حرم میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کچھ میں کچھ ہوا یہ عقیدہ حضور
مدنی سعی دل دی مادڑی